अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। और आज के इस वीलॉग में भी मैं पीका जो है कानून 2016 का, उसमें जो हालिया तरामीम के लिए आर्डिनेंस मंजूर किया गया है, मैं उस पर बात करूंगा। इससे पहले जो हमारा वीलॉग था उसमें मैंने आपसे कहा था कि इसमें मैं 2 तरामीम पर बतौर ख़ास बात करना चाहूँगा। एक पर कल बात हो गई थी, जो आज की तरामीम में उसके 2 हिस्से हैं। एक तो ये है कि इस कानून में जो हमारा एक बना बनाया निज़ाम है काज ऑफ एक्शन का, बिनाए दावा का, उसको उथल पुथल कर दिया गया है। आपने देखा होगा या आपने सुना होगा या आपका कानून से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, तो कम से कम इतना तो हम ये जानते हैं कि अगर आपने मेरा गिरबान पकड़ा है तो मुझे हक हासिल है कि मैं आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई करूं। चाहे वो मैं आपसे डैमेजेस क्लेम करूं, हर्जाना क्लेम करूं, चाहे मैं आपके ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई करूं, मैं आपको गिरफ़्तार करवाऊं या उसकी ज़मानत आपको फिर करानी पड़े तो और सज़ा दिलवानी पड़े, तो ये 2 मुख्तलिफ़ चीज़ें थीं। लेकिन अब इस कानून में ये कर दिया गया है कि जो पब्लिक फिगर्स हैं, यानी हमारे यहाँ सेलिब्रिटीज़ हैं या जो जिन लोगों के पास बड़े बड़े ओहदे हैं, अगर उनके ख़िलाफ़ मैं कोई बात करता हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि मैं उसके ख़िलाफ़ कोई दावा लेकर जाऊँ या उसके ख़िलाफ़ मैं FIR दर्ज कराऊँ। पूरे पाकिस्तान में कोई शख्स भी ये काम कर सकता है। नहीं, फ़र्ज़ करें अगर मैंने किसी शख्स अलिफ के ख़िलाफ़ कोई फेक खबर उड़ा दी, कोई जाली खबर उड़ा दी, तो मुझ पर कराची में बैठा हुआ एक शख्स, जबकि मैं फ़र्ज़ करें लाहौर में बैठा हूँ, इस्लामाबाद में बैठा हूँ, तो कराची में बैठा हुआ शख्स, पेशावर में बैठा हुआ शख्स, किसी और जगह बैठा हुआ शख्स, वो वहीं मेरे ख़िलाफ़ FIR दर्ज करा सकता है, वो मेरे ख़िलाफ़ हर्जाने का दावा ला सकता है अपनी अदालतों में। तो ये जो कानून का एक बुनियादी असूल है बिनाए दावा का या काज ऑफ एक्शन का, कि वो किस जगह पैदा हुई और किस शख्स को वो काज ऑफ एक्शन मिली, यानी एक जुरिस्डिक्शन होती है, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन होती है। हर जगह आपने देखा होगा कि फ़र्ज़ करें अदालतें लाहौर की हैं, तो जो लाहौर की हदूद, जो म्यूनसिपल लिमिट्स हैं लाहौर की, उसके अंदर जो वाक़या हुआ है, अगर वो शहरी है या जो लाहौर का देही इलाका है और उसकी जो डिस्ट्रिक्ट लिमिट्स हैं, वहाँ पर अगर कोई वाक़या हुआ है, तो अगर फ़ौजदारी वाक़या है तो मुतलका थाना, और अगर कोई दीवानी या सिविल मुकदमा है तो वहाँ की अदालतें, सिविल कोर्ट्स, हम वहाँ जाकर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकते हैं। और वही शख्स कर सकता है जिसके ख़िलाफ़ कोई बात की गई हो या जिसके हकूक़ को नुकसान पहुँचाया गया हो। लेकिन अब इस कानून के तहत होगा क्या कि बात लाहौर में हुई है तो कराची में बैठा हुआ शख्स ये काम कर सकता है, बात अगर कराची में हुई है तो पेशावर में बैठा हुआ शख्स उसके ख़िलाफ़ ये कार्रवाई कर सकता है। तो ये इससे जो एक बुनियादी फ़लसफ़ा है या बुनियादी असूल है कानून का बिनाए दावा का, तो वो अब उस जैसा नहीं रहा जो पहले था। इस स्पेशल लॉ में वो बिना दावा का या कोर्ट की जुरिस्डिक्शन का वो असूल उथल पुथल कर रह गया। अब आप सोचिए, ये जो जुरिस्डिक्शन बनाई जाती है कि आप इस हदूद में अगर आपके ख़िलाफ़ कोई बात हुई है तो आप इस हदूद में उसके ख़िलाफ़ केस कर सकते हैं। इस थाने की हदूद में कोई क्राइम हुआ है तो आप उस थाने की हदूद में FIR दर्ज करा सकते हैं। तो ये एक बड़ी आसानी होती है। और दूसरी जो होती है ना कि मुकदमेबाजी को बिला वजह फैलाना या परेशान करना, कि अगर मैं इस्लामाबाद का रिहायशी हूँ तो मेरे ख़िलाफ़ कराची में कोई बात हो रही तो मुझे कराची दौड़ना पड़ रहा है, अगर मैं लाहौर का रिहायशी हूँ तो मेरे ख़िलाफ़ पेशावर में हो रहा है तो मैं पेशावर दौड़ रहा हूँ। तो ये उसकी ये खिलाफ वर्जी है, उसकी वायलेशन है। इस पर भी हमारे कानून साजों को ज़रूर देखना चाहिए। और हमारे जो कानून बनाने वाले साहबान हैं उनसे भी मेरी मुअद्दबाना दरख्वास्त है कि वो इस पर भी ज़रूर गौर करेंगे कि बिनाए दावा का और कोर्ट की जुरिस्डिक्शन का या थाने की जुरिस्डिक्शन का अगर असूल एक दफ़ा वायलेट हो गया एक कानून में, तो फिर जो बाकी जगह है वहाँ भी उसकी वो वाली हुर्मत जो स्ट्रिक्टो सेंसो है बाकी नहीं रहेगी। इसके अलावा एक और बड़ी अहम बात,
اس میں یہ پرووائڈ کیا گیا ہے کہ فیک جو خبر ہے اس پر فوجداری ایکشن بھی دیا جا سکتا ہے اور دیوانی جو سول کیس بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کون ڈٹرمن کرے گا کہ جس فیک خبر کو یا مبینہ طور پر ایک فیک خبر کی بنا پر کسی آدمی کو گرفتار کر لیا گیا ہے، چونکہ پولیس کو اختیار دے دیا گیا ہے کہ وہ اسے بغیر وارنٹ کے گرفتار کر سکتے ہیں، اور اس میں ضمانت بھی نہیں ہے، ناقابل ضمانت بنا دیا گیا ہے 5 سال سزا رکھ کر، تو ایک شخص پر یہ الزام لگا کہ اس نے جھوٹی خبر دی ہے، اس کو گرفتار کر لیا گیا، اس کو جیل میں ڈال دیا گیا، اور پھر کورٹ میں اس کی سماعت ہوئی 2-2.5 سال کے عرصے کے بعد۔ وہاں تو 6 مہینے کہہ دیا گیا ہے، لیکن یہ 6 مہینے ویسے ہی ہمارے یہاں عدالتوں میں جو جس قسم کا ماحول بنا ہوا ہے، جس قسم کی لیگل اسسٹنس ملتی ہے، جس قسم کا ہمارے یہاں انفراسٹرکچر ہے، اور جتنا کورٹس پر برڈن ہے۔ اب یہ جو مقدمے ہوں گے 5 سال سزا والے، یہ مجسٹریٹ فرسٹ کلاس کی کورٹ میں ہوں گے یا مجسٹریٹ سیکشن 30 کی کورٹ میں چلے جائے گا ایٹ دی موسٹ، تو پھر کیا ہوگا؟ اس پہ جتنا برڈن ہوگا عدالتوں پر، تو عدالتیں اس کو 6 مہینے میں فیصلہ نہیں کر پائیں گی۔ فرض کریں 2-2.5 سال کے بعد یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ جس جھوٹی خبر کو بنیاد بنا کر یہ کیس کیا گیا تھا، وہ خبر سرے سے جھوٹی تھی ہی نہیں، وہ خبر بعد میں سچی ثابت ہو گئی، تو جو شخص بدنام ہوا، جس کو گرفتار کیا گیا، اس کی عزت مجروح ہوئی، وہ معاشرے میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہا کہ وہ جھوٹا شخص ہے، تو اس کے بعد اس کے لیے جو پرووائڈ کی گئی ہے ریمیڈی یا دادرسی، وہ یہ ہے کہ وہ جس نے اس کے خلاف جھوٹا خبر اڑانے کا پرچہ کروایا تھا، جھوٹی خبر اڑانے کا پرچہ کروایا تھا، وہ اب اس کے خلاف ڈیمیجز کلیم کر سکتے ہیں، ہرجانہ کلیم کر سکتا ہے۔ اور پھر دیکھیے کہ اس نے پہلے وہ 3-4 سال وہ بھگتا، وہ جیل میں رہا، ضمانت نہ ہوئی، جب وہ وہاں سے سرخرو ہو کر نکلا تو اب جس شخص نے اس کے خلاف کارروائی کی تھی، اب وہ اس کے خلاف دیوانی عدالت میں جائے اور اس کے خلاف دعویٰ کرے، اور پھر 5-6 سال وہ آنکھ بند کر کے بیٹھ جائے کہ وہاں سے فیصلہ ہو، پھر اس فیصلے کے بعد پھر ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپیل ہو، ڈسٹرکٹ کورٹ کے بعد ہائی کورٹ میں اپیل ہو، اگر اس میں دم رہے تو پھر سپریم کورٹ تک چلا جائے، اور اس دوران اس کی زندگی اس کا ساتھ دے یا نہ دے۔ تو یہ عجیب سا معاملہ ہے کہ اس قسم کی دادرسی، میں نے کل بھی اپنے ایپیسوڈ میں یہ بات کی تھی کہ ہمارے ہاں جس معاشرے میں جھوٹ بولا جاتا ہے سچ کے نام پر، اور جہاں سچ کو چھپایا جاتا ہے جھوٹ کے نام پر، جو خبر آج جھوٹی کہی جاتی ہے وہ کل کو سچی ثابت ہو جاتی ہے، اور جو خبر آج کی سچی ہوتی ہے وہ کل کو جھوٹی ثابت ہو جاتی ہے۔ تو ایسے میں کیا ہوگا کہ جس معاشرے میں نے کل مثال دی تھی کہ 50 روپے پہ آپ کو جھوٹا گواہ دستیاب ہو جاتا ہے، جہاں بریانی کی ایک پلیٹ میں آپ کا ووٹ بک جاتا ہے، جہاں ایک قیمے والے نان پہ آپ کا ووٹ بک جاتا ہے، تو وہاں پر آپ کس قسم کی توقع کرتے ہیں کہ اس معاشرے میں آپ اس قسم کی کار خیر کرنے چلے ہیں؟ پہلے معاشرے کو بہتر بنانے کے وہ تمام عوامل پورے ہونے چاہیے۔ جس معاشرے میں غربت ہے، جس معاشرے میں لوگ اپنے بچے بیچتے ہیں، جس معاشرے میں لوگ اپنا ضمیر بیچتے ہیں، اس معاشرے میں یہ کون طے کرے گا پہلے قدم پر کہ کسی کی عزت مجروح نہ ہو کہ جھوٹ ہے یا سچ ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب آپ دیکھیں کہ یہ خبر سرین جھوٹ ہے اور جس کے خلاف وہ جھوٹی خبر پھیلائی گئی ہے وہ شخص درخواست دے، اس پر پوری انکوائری ہو۔ اگر ابتدائی انکوائری میں یہ ثابت ہو جائے بظاہراً یا پریما فیسی طور پر کہ وہ خبر جھوٹی تھی، تو پھر اس کے بعد اس کے خلاف FIR درج کرنے کی پرمیشن دی جائے۔ اور دوسرا، جس شخص کی عزت مجروح ہوئی ہے واقعتاً کسی جھوٹی خبر کے پھیلانے سے، صرف اسی شخص کو بنائے دعویٰ یا کاز آف ایکشن حاصل ہے سول ریمیڈی لینے کی یا فوجداری عدالت میں جانے کی، تھانے میں جانے کی، اس سے علاوہ کسی کو نہیں۔ اور اس میں بھی آپ جورسڈکشن کا خیال کر لیجئے، یہ بڑی اہم باتیں ہیں۔ اس سے اس قسم کے قانون پھر مذاق کا نشانہ بن جاتے ہیں۔ آپ اسے کچھ دیر کے لیے اپلائی بھی کر لیں گے، لوگوں کو جیلوں میں بھی ڈال دیں گے، لیکن الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟
یہ اس قسم کے قانون کا اطلاق پھر انتقام کے زمرے میں آ جاتے ہیں. اور میرے خیال میں ہماری حکومت کو چاہیے کہ وہ اس نے جتنی نیک نامی کمائی ہے اس میں کچھ اور اضافہ کریں اور اس قانون پر پھر سے غور کریں کہ جو میری معروضات ہیں. میں نے ایک زندگی دی ہے شعبہ قانون کو اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان معاملات میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے, بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے. یہ کوئی ایسا قدم نہیں ہے کہ جسے آپ جذباتی طور پر اٹھا لیں. جس شخص کے خلاف کارروائی ہوگی اس کی زندگی برباد ہو جائے گی. وہ بچوں کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا, وہ سوسائٹی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. اور کل کلاں وہ بری ہوا تو کون اس کی بات پہ یقین کرے گا؟ وہ کہے گا کہ یہ جناب کہیں سے اس کے گواہ بیٹھ گئے یا یہ ویسے بری ہو گیا ہے. تو اس کو اپنی عزت بحال کرانے میں اس کی زندگیاں صرف ہو جائیں گی, اور وہ سٹگما جو اس کی فیملی پہ لگے گا, اس کے خاندان پہ لگے گا, اس کا مداوع کیا ہوگا؟ اس کے بارے میں ہمیں بہت کچھ سوچنا ہے. تو ناظرین, یہ تھے ہمارا آج کی ویلاگ, اور یہ آپ کو کیسا لگا؟ اچھا لگا دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اور اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو آپ نے اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجیے, بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ آنے والے ویلاگ خود بخود آپ تک پہنچتے رہیں. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. فی امان اللہ.